अस्सलाम वालेकुम। जल्द हमला होने के 5 मौसर तरीके। क्या सेक्स पोजीशन भी मुफीद साबित होती हैं? शादी के बाद यकीनन बहुत सारी ख़वातीन की ये ख्वाहिश होती है कि वो जल्द हमला हो जाएं, माँ बनने के खुशगवार एहसास से गुज़र सकें। कुछ ख़वातीन का ख्याल होता है कि हमला होने के लिए अपने शौहर के साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करना काफ़ी होता है। मैं हूं मलिक उमर अवान। आप देख रहे हैं बेस्ट हेल्थ एडवाइज़र चैनल। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली मुफीद वीडियो से आप इस्तेफ़ादा हासिल कर सकें। ताहम हकीकत में ऐसा नहीं है। कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जो अगर लाहक हो जाएं तो हर रोज़ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने के बावजूद भी हमल नहीं ठहरता। ये मसाइल क्या हैं जो हमल ना ठहरने की वजह बनते हैं? हम इन पर बाद में तफसील से बात करेंगे। पहले हम ये जान लेते हैं कि क्या सेक्स पोजीशंस भी हमल के ठहराव में किरदार अदा करती हैं। आम तौर पर हमारे यहाँ ये गलत फहमी पाई जाती है कि औरत को हमला करने के लिए ख़ास पोजीशन में सेक्स करने की ज़रूरत होती है, लेकिन डॉक्टर बिया अशरफ जो कि एक नामवर गायनोकोलॉजिस्ट हैं, उनका कहना है कि हकीकत में ऐसा नहीं है। डॉक्टर बिया कहती हैं कि किसी भी पोजीशन में जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने से हमल ठहर सकता है, लेकिन हमल ठहरने के लिए यह ज़रूरी होता है कि मर्द के स्पर्म और औरत के अंडे का मिलाप हो। ताहम ख़वातीन को ये मशवरा दिया जाता है कि जिस्मानी ताल्लुक़ कायम करने के बाद थोड़ी देर लेटी रहें ताकि स्पर्म अपनी जगह पर पहुंच जाएं। इसके साथ साथ गायनोकोलॉजिस्ट ये मशवरा देते हैं कि ख़वातीन को हम बिस्तरी के फ़ौरन बाद वाशरूम इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बहुत सारी ख़वातीन की तरह आपके ज़हन में भी ये सवाल होगा कि जल्द हमला होने के लिए क्या किया जाए। परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जल्द हमला होने के ये तरीके आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हो सकते हैं। वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा। जब आप वीडियो को स्किप करके देखते हैं तो वीडियो के देखने का मकसद ख़त्म हो जाता है। जल्द हमला होने के तरीके। जल्द हमला होने के इन तरीक़ों को आप हिफाजती तदाबीर का नाम भी दे सकते हैं, क्योंकि हमला होने के लिए आपको कुछ आदात को तर्क करने की ज़रूरत होती है। तो आइए तफसील से जानते हैं कि जल्द हमला होने के तरीके कौन से हैं। हमला होने की बेहतरीन उम्र के मुतल्लिक जानते हैं। ख़वातीन के लिए ये बहुत ज़रूरी होता है कि इन्हें ये बात मालूम हो कि हमला होने की बेहतरीन उम्र कौन सी है। बहुत सारी ख़वातीन को ये बात मालूम नहीं होती कि किस उम्र में आसानी के साथ किसी मुश्किल के बग़ैर हमला हुआ जा सकता है। ये उम्र गुज़रने के बाद वो हमला होने की कोशिश करती हैं, जो कि कामयाब नहीं होती, और अगर कामयाब हो भी जाए तो हमल के कई मसाइल का ख़तरा मौजूद रहता है। एक तिब्बी तहकीक के मुताबिक 20 साल से लेकर 30 साल की उम्र का अरसा हमला होने का बेहतरीन वक्त होता है। इस अरसे के दौरान ख़वातीन न सिर्फ आसानी के साथ जल्दी हमला हो सकती हैं, बल्कि इन्हीं हमल के मसाइल का भी सामना नहीं करना पड़ता। इसलिए ये कहा जा सकता है कि 20 से 30 साल की उम्र के दौरान हमला होना माँ और बच्चे दोनों के लिए मुफीद साबित होता है। हमला होने से पहले गायनोकोलॉजिस्ट से रब्ता।
یہ شادی شدہ خاتون کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ حاملہ ہونے سے پہلے بہترین گائنیکالوجسٹ سے رابطہ ضرور کرے۔ حمل سے پہلے گائنیکالوجسٹ سے مشورے کی صورت میں اگر کوئی طبی مسئلہ موجود ہو تو اس کی نشاندہی ہو جاتی ہے، جس سے جلد حاملہ ہونے کے امکانات میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر خواتین زنک کی کمی کا شکار ہوں تو گائنیکالوجسٹ انہیں زنک کا استعمال تجویز کرتے ہیں۔ حمل سے پہلے اور دوران زنک کا استعمال بہت مفید ہوتا ہے۔ زنک کے استعمال سے حاملہ خواتین بہت سارے مسائل سے بچ جاتی ہیں اور بچے کی افزائش بھی صحت مند طریقے سے ہوتی ہے۔ ماہواری کے متعلق جانتے ہیں۔ خواتین کو اپنی ماہواری کے متعلق معلومات ہونا بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے، کیونکہ ماہواری حمل کے عمل میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ عمومی طور پر خواتین میں ماہواری سے 14 دن قبل اوولیشن کا آغاز ہوتا ہے۔ اوولیشن کے پروسیس کے دوران خواتین کے اعضائے مخصوصہ میں صحت مند انڈے پیدا ہوتے ہیں جو کہ حمل کے امکانات میں اضافہ کرتے ہیں۔ خواتین کی باعثہ دانی میں انڈے پیدا ہونے کے بعد فلیپن ٹیوب میں منتقل ہو جاتے ہیں، جہاں وہ 12 سے 14 گھنٹوں تک موجود رہتے ہیں۔ جسمانی تعلق کے بعد سپرم خواتین کے اعضائے مخصوصہ میں 5 دن تک موجود رہ سکتے ہیں۔ جب فلیپن ٹیوب میں مرد کے سپرم اور عورت کے انڈوں کا ملاپ ہوتا ہے تو حمل ٹھہر جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اوولیشن کے دوران میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ ہر روز یا کم از کم دوسرے دن جسمانی تعلقات قائم کریں۔ اس لیے خواتین کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ان کی ماہواری یا حیض کب شروع ہوگا۔ حیض کے آغاز سے پہلے اوولیشن کے دوران جسمانی تعلق قائم کرنے کو جلد حاملہ ہونے کا بہترین طریقہ سمجھا جاتا ہے۔ تمباکو نوشی کا خاتمہ۔ تمباکو نوشی کی عادت سے مرد و خواتین دونوں کی جنسی صحت پر منفی اثرات پڑتے ہیں۔ اگر آپ کافی مہینوں یا سالوں سے تمباکو نوشی کر رہے ہیں تو آپ میں ہارمونز کے بننے کا عمل متاثر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ تمباکو نوشی کی وجہ سے تولیدی نظام بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ کچھ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ تمباکو نوشی کی وجہ سے سپرم کے ڈی این اے کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کئی طبی تحقیقات ایسی بھی ہیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ تمباکو نوشی کرنے والے افراد میں سپرم کی کمی واقع ہو جاتی ہے۔ اگر آپ جلد از جلد حاملہ ہونا چاہتی ہیں تو کوشش کریں آپ اور آپ کا ازدواجی ساتھی مکمل طور پر تمباکو نوشی ترک کر دے۔ تمباکو نوشی سے نہ صرف بانجھ پن جیسے مسائل لاحق ہوتے ہیں بلکہ یہ کئی دوسرے نقصانات کا بھی باعث بنتا ہے۔ وزن میں کمی لائیں۔ جو خواتین موٹاپے کا شکار ہوتی ہیں ان میں اوولیشن کا عمل متاثر ہو سکتا ہے۔ یہ عمل متاثر ہونے سے حمل کے امکانات میں بھی کمی آ سکتی ہے۔ اس لیے شادی شدہ خواتین کو یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ اگر وہ موٹاپے کا شکار ہیں تو پہلے اس سے نجات پائیں اور پھر حاملہ ہونے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ موٹاپے کی وجہ سے حمل میں کئی مسائل جیسے کہ ہائی بلڈ پریشر کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اگر حاملہ ہونے کی خواہش مند کوئی خاتون وزن کی کمی کا شکار ہے تو اسے چاہیے کہ وہ پہلے وزن میں اضافہ کر کے صحت مند ہو جائے۔ یاد رہے موٹاپا اور وزن میں کمی دونوں ہی صورتیں حاملہ ہونے کے لیے مفید نہیں ہیں۔ اگر یہ طریقے آپ کے لیے مفید ثابت نہیں ہو رہے، آپ جلد حاملہ نہیں ہو پا رہی تو کسی ماہر گائنیکالوجسٹ سے رابطہ کریں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نئی ویڈیو تک آپ کی رسائی ممکن ہو۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ملک عمر اوان کو اجازت دیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔